in that statement. If we are celebrating Women's Day, we have to link ourselves to the Kashmiri women, to the women there who are in that prison. We have to think about our Kashmiri sisters, how they are amongst us, rightly known. اگر آپ کا کوئی پراپرٹی کا بھی کیس ہو, چھوٹا سا بھی کیس ہو, آپ سال میں ایک دفعہ کچہری میں جائیں گے. اس کامن سینس, آپ ہر طرح سے کوشش کریں گے, اس پہ کیمپین کریں, جج کو سامنے کھڑے ہو کے اسٹرانگلی ایڈوکیٹ کریں اپنے پوائنٹس, اپنی ریسرچ, اپنے جو فراڈ ہوا ہے. تو یہ تو اتنا بڑا یو این کا سب سے پرانا مسئلہ ہے, اس کو انڈیا نے ہر ممکن کوشش کی ہے تو انٹرنیشنلی اس کو دبایا جائے. But this is that ideal diet, all the remarkable achievements of women around the world, but also working to enable women to have greater opportunities in her life. While women have made great strides in her life, a gender equality gap still exists out there. To all the men in this room, don't think that this seminar has nothing for you to do, or you have nothing, no role. ریزسٹنس چلائی تو یہ آپ کو آتا رہا, مگر اب جو مجھ سے اسٹوڈنٹ بہت آپ پوچھتے ہیں کہ کیا فرق ہے پہلے میں اور اب میں, پہلے بھی کرفیوز تھے, پہلے بھی میسیکرز ہوتے تھے, پہلے بھی بہت زیادہ ریپ ایز اے ویپن آف وار, کیا کچھ نہیں ہوتا تھا, آکوپیشن فورسز, فرق کیا ہو گیا ہے آپ اور پہلے کے, پہلے بھی کرفیوز ہوتے تھے, فرق یہ ہو گیا کہ اپنی ہی زمین پہ تو ان کی آرمی آ گئی, دوسرا انہوں نے آپ کو ریفیوجی بنا دیا. آپ امیجن کریں آپ پاکستان میں اور آپ کو, آپ کے پاس کوئی ڈیفینس سسٹم ہی نہیں ہے, کوئی بھی پرائم منسٹر, پریزیڈنٹ, کوئی جوڈیشری, انٹرنیشنل ویمنس ڈے از سیلیبریٹڈ آل اراؤنڈ دا ورلڈ آن 8th of March.